السلام علیکم, ویلکم ٹو محض کچن. بہترین اور لذیذ کھانے کے لیے میرا چینل سرچ کیجیے, میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے ریڈ بٹن دبا کر, اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پہ میں آپ کو آج مٹن پائے کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں. یہاں پہ میں نے 8 بکرے کے پائے لیے ہیں جنہیں میں نے بھون لیا ہے. اب اسے ہم صاف کر لیتے ہیں. تو اس کے لیے یہاں پہ میں نے لیا ہے 2 ٹی اسپون نمک, 8 سے 10 ٹیبل اسپون میں نے لیا یہاں پہ گیہوں کا آٹا. آپ کوئی بھی آٹا استعمال کر سکتے ہیں. اسے اب ہم اچھی طریقے سے اس میں لگا لیں گے اور اسے 10 منٹ کے لیے رکھ دیں گے. اس سے کیا ہوگا, اس میں جو پائے پہ کچھ بال یا کچھ لگا ہوگا تو وہ نکل جائے گا. سو دیکھیں گے آپ 10 منٹ کے بعد. اس طریقے سے ہم اسے رب کرتے ہوئے دھو لیں گے ٹیپ واٹر میں, کھلے ہوئے نل کے پانی میں تقریباً 2 سے 3 بار. سو یو کین سی ہمارے پائے جو ہیں دھل چکے ہیں. میں نے اسے پریشر کوکر میں لے لیا ہے. اب اس میں ہم شامل کریں گے پیاز, تقریباً 2 سے 3 لیا ہے میں نے یہاں پہ. اسے سلائس کر لیں گے. اب اس میں شامل کریں گے 1 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر, 1 ٹی اسپون بلیک پیپر پاؤڈر, 2 ٹی اسپون سالٹ, اور ایز پر دا ٹیسٹ ادرک لہسن کا پیسٹ لیں گے یہاں پہ ہم 2 ٹیبل اسپون. اب اس میں ہم شامل کریں گے 2 لیٹر پانی, 4 سے 5 کپ پانی لے لیں گے, 1 ٹی اسپون گرم مسالہ پاؤڈر. اب اسے ہم ڈھک کر کک کریں گے 30 سے 40 منٹ کے لیے. اگر آپ کے پائے چھوٹے ہیں تو 20 سے 25 منٹ میں پک جائیں گے, اگر بڑے ہیں میرے پائے سے تو اور ٹائم لگے گا آپ کو اسے کک کرنے میں. تو مسالے کے لیے یہاں پہ میں نے 5 ٹماٹر لیے ہیں, 1 کپ دہی لیا ہے, 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر, 3 ٹیبل اسپون ریڈ چلی پاؤڈر, 2 ٹیبل اسپون میں نے لیا ہے یہاں پہ جنجر گارلک کا پیسٹ, 1 ٹی اسپون لیا ہے میں نے یہاں پہ دھنیا پاؤڈر, سالٹ ایز پر دا ٹیسٹ لیں گے, 1/2 ٹی اسپون زیرا لیا ہے میں نے, یہاں پہ لیے ہیں کچھ گرم مسالے, 4 الائچی, 4 لونگ, اور چھوٹی دال چینی کا ٹکڑا ہے ایک, اور 2 پھول ہے سٹار نائس. اس کے علاوہ ہم 10 سے 15 کاجو, 10 سے 15 بادام, اور 2 ٹیبل اسپون ہم لیں گے ناریل. آپ فریش لے لیں گریٹ کر کے یا ڈرائی لے لیں. اس کے علاوہ یہاں پہ ہم نے لیے کچھ دھنیا کے پتے, منٹ لیوس, پودینہ اور کری پتہ. تو سب سے پہلے ہم ٹماٹر کو پیس کر اس کا پیسٹ تیار کریں گے, دین اس کے بعد میں ہم کاجو بادام اور ناریل کا پیسٹ بھی بنا لیں گے اچھے طریقے سے پیس کر. یہاں پہ میں نے لیا ہے کڑھائی نان اسٹک, اس میں میں نے ایڈ کیا ہے 2 ٹیبل اسپون آئل. اب اس میں شامل کریں گے ہم 2 ٹیبل اسپون بٹر. آپ اس کی جگہ پہ 4 ٹیبل اسپون گھی میں بنا سکتے ہیں اسے. اس میں شامل کر دیں گے ہم گرم مسالے اور زیرا. اسے ہم اچھی خوشبو آنے تک بھون لیں گے. ناؤ یو کین سی کلر بدل گیا ہے اس کا. اب اس میں ایڈ کر دیتے ہیں ہم ادرک لہسن کا پیسٹ. اسے بھی کک کریں گے ہم لو فلیم پر. اب آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا کلر بدل گیا ادرک لہسن کا. اس میں ایڈ کر دیتے ہیں ٹماٹر کا پیسٹ, جو ٹماٹر ہم نے پیس لیے تھے اسے. اسے بھی کک کریں گے. یو کین سی دا کلر آف ٹماٹوز آر چینجڈ. اب اس میں ایڈ کریں گے ہم دھنیا پاؤڈر, سالٹ, ریڈ چلی پاؤڈر, ہلدی پاؤڈر, تمام مسالے ڈال دیں گے ہم پیسے ہوئے, اور اسے اچھی طریقے سے بھونیں گے ہم لو فلیم پر ہی. اب آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے جو مسالے ہیں اچھی طریقے سے بھون گئے ہیں, اس کا کلر بھی اچھا آ گیا ہے. اب اس میں ایڈ کر دیں گے ہم دہی. دہی کو ہم پہلے پھینٹ لیں گے تاکہ اس میں کرڈل سا نہ بنے. اسے بھی ہم لو فلیم پہ ہی کریں گے. اگر ہائی فلیم پہ آپ کریں گے تو یہ فٹ جائے گی دہی آپ کی.
सो मीनवाइल मैंने चेक किया था तो हमारे पाए गल गए हैं, आप हाथ से तोड़कर देख सकते हैं। तो अब इस दौरान हम थोड़ा सा पाए का सूप निकाल लेंगे। इस तरीके से पाए का सूप गरम गरम ट्राई करें थोड़ी सी धनिया के साथ। अभी हमारा मसाला भी भून गया है, इसमें हम ऐड कर देंगे पेस्ट जो हमने बना लिया था नट्स और कोकोनट का, इसे भी हम कुक कर लेंगे। मिक्सी जार में हम थोड़ा सा पानी शामिल करके इसमें ही डाल देंगे। इसे भी हम कुक करेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। अब इसमें शामिल कर देते हैं हम हमारे पाए। यू कैन सी द जो अनियन है प्याज है वो भी अच्छी तरीके से गल गई है, उसे भी हम डाल देंगे इसमें और एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारा मटन पाए का सूप। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसे हम उबलने तक कुक कर लेंगे। सो यू कैन सी ये अच्छी तरीके से उबल गया है, इस पर ऑयल सरफेस पे जो आ गया है। अब इसमें ऐड कर देते हैं हम धनिया, पुदीना और कड़ी पत्ता चॉप किया हुआ। इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस टाइम पे चेक करेंगे सॉल्ट और पेपर। यू कैन सी हमारे मज़ेदार बिल्कुल रिच पाए तैयार है और यह है पाए का सूप। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मुझे कमेंट करके प्लीज़ बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इफ़ यू लाइक द वीडियो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल और बेल आइकन को दबाएं और ट्राई करें ये डिलीशियस रिचेस्ट पाए की रेसिपी विद नान पाव रोटी और राइस। और ट्राई करें, एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़, बाय, टेक केयर।